السلام علیکم، امید کرتا ہوں کہ میرے ساتھ بھائی خیر خیریت سے ہوں گے۔ لے بھجن، آپ کو میں آج بریڈر کبوتروں کا شوق کرواتا ہوں۔ یہ بھجن پہلا جوڑا ڈب والا، اس کے بعد یہ دوسرا جوڑا لاکھا، یہ پینتیوں والے ٹیڈی، دو باز، یہ بھی نر پینتیوں والے، لاکھا نر، اس نر کے ساتھ یہ والی مادی لگی ہوئی ہے لاکھی، یہ سب میرے بریڈر کبوتر ہیں۔ کچھ کبوتر مجھے گفٹ آئے ہیں، یہ ٹیڈی کبوتر مجھے گفٹ آیا ہے، یہ پٹھے مجھے گفٹ آئے ہیں بھجن، یہ بند کلی کے پٹھے تھے، ابھی ماشاء اللہ نو کلی کے پٹھے ہو گئے والے، یہ پٹھا ہے اور اس کے ساتھ یہ والی پٹھی ہے۔ یہ آپ کی طرح کے کوئی بھائی ہیں جنہوں نے مجھے گفٹ کیے ہیں، بہت اچھے میرے بھائی، پیارے بھائی، یہ پینتی والی مادی ہے، اس کے بعد یہ والا نر لگا ہوا پینتی والا جو کونے میں بیٹھا ہوا ہے، اوریجنل اور جینون پینتی والی، سب بریڈر کبوتر ہیں بھائی جان۔ جن بھائی کو پسند آئے وہ لائک کریں، سبسکرائب کریں، شیئر کریں، یہ بھجن بہت نایاب نسل ہے، یہ میرا ڈب والا جوڑا ہے، میرے گھر کا مین کبوتر، پرواز میں اپنی مثال آپ ہے یہ کبوتر جی۔ بہت اعلیٰ اور آؤٹ کلاس جڑے لگے ہوئے بھجن، لے بھجن شوق کریں جی ٹیڈی کبوتر کا، اس کے ساتھ ٹیڑی کبوتر کا یہ والی مادی لگی ہوئی ہے، یہ مادی ہے جی ٹیڑی کبوتر کی، کراس میں جوڑا لگایا میں نے،